جی تو ہم محبت کی بات کریں تو پھر ہم ہر ایک سے محبت کرنا جانتے ہیں اور ہمیں پتہ ہے اس کو کیسے چینج کرنا ہے، اس کو کس طرح سے مولڈ کرنا ہے، اس کو کیسے سیدھے رستے پہ لے کے آنا ہے. تو گولی ہم ایک ہی استعمال کرتے ہیں محبت کی، لیکن ہم نے کبھی یہ نہیں جانا کہ اللہ سے محبت کیسے ہوتی ہے، اللہ سے کیسے پیار کیا جاتا ہے. تو باقی اتنی محبتیں ہمارے دل میں ہیں کہ اللہ کی محبت ہمارے دل میں جاتی ہی نہیں ہے. تو وہ جو باقی ساری محبتیں ہیں نا، وہ انسان کو توڑ دیتی ہیں. ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہتی کہ ان سے محبت نہ کریں، لیکن یہ محبتیں جب اللہ کی محبت سے بڑھ جاتی ہیں تو یہ آپ کے لیے آزمائش بن جاتی ہیں، اور انہی سے آپ کا ٹیسٹ بھی لیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی محبت جو اللہ سے محبت کرنی چاہیے تھی، اس لیول سے بڑھ کے آپ نے کسی شخص سے، کسی بچے سے، کسی پروفیشن سے، کسی بھی چیز سے آپ نے محبت کر لی اور آپ نے اللہ کو اگنور کر دیا، یعنی اللہ کے بارے میں سوچا تک نہیں کہ اللہ کیا سوچ رہا ہے، مجھے اس ذات سے محبت کرنی ہے. رائٹ، نہیں کہ ہم نے اللہ سے محبت، ہم ہر چیز کو گوگل کرتے ہیں، ہر چیز کو سرچ کرتے ہیں، لوگوں سے پوچھتے ہیں بتائیں یہ کیا ہے یہ کیا ہے، لیکن ہمیں نہیں پتا کہ اللہ کی محبت کیا ہے. ٹھیک ہے، اور اللہ کی سے محبت کرنے کی وجہ سے لوگوں سے کیسے محبت کی جاتی ہے.